गुलाम रसूल रात को गर्म अंडे बेचकर गुजारा करता तो इसकी बीवी कहती, मुझे ज्यादा पैसे दिया करो वरना मुझे तलाक दे दो। तो गुलाम रसूल इसे कहता, सब्र करो, हमारा अच्छा वक्त भी आ जाएगा। लेकिन एक दिन इसकी बीवी छोटे छोटे बच्चों को छोड़कर किसी के साथ भाग गई तो गुलाम रसूल बच्चों को फुटपाथ पर बिठाकर मजदूरी करने लगा और आहिस्ता आहिस्ता इसके बच्चे पढ़ने लगे और कुदरत ने अपना करम किया तो बच्चे पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गए और उन्होंने अपने हस्पताल के इफ्तिताह के लिए गुलाम रसूल को बुलाया तो वो बीवी को याद करके रोने लगा कि काश वो सब्र कर लेती कि तभी अचानक इसकी नज़र सफाई वाली पर पड़ी तो इसके होश उड़ गए क्योंकि वो रात 3 बजे का वक्त था। गुलाम रसूल ने अपने घर की गली में कदम रखा तो वहां बैठा एक आवारा कुत्ता भौंकने लगा। थकन से गुलाम रसूल का बुरा हशर था और सर्दी से इसकी टांगें कपकपा रही थीं। जाते ही गरम रजाई में सोने का ख्याल इसके कदमों को तेज कर गया। घर के दरवाजे पर पहुंचकर इसने जेब से चाबी निकाली और बगैर आहट किए दरवाजा खोलने लगा। शोर नहीं करता, कहीं सीमा जाग न जाए। गुलाम रसूल ने ऐसा से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल होते हुए सोचा। अंदर खामोशी थी, छोटा सा घर सन्नाटे में डूबा हुआ था। गुलाम रसूल ने अंडों की खाली बाल्टी किचन में रखी। आज जेब में 300 रुपए जमा हो गए थे। आहिस्तगी से कमरे का दरवाजा खोलकर गुलाम रसूल अंदर दाखिल हुआ, लेकिन अगले ही पल ठिठक गया क्योंकि सामने ही दीवार से टेक लगाए इसकी बीवी बैठी थी। अरे तुम अभी तक जाग रही हो? गुलाम रसूल को खुशगवार हैरत हुई। वो जल्दी से जाकर इसके पास बैठ गया। देखो आज पूरे 300 रुपए जमा हुए हैं। गुलाम रसूल ने पैसे निकाल कर इसके सामने किए। समैया चंद लम्हे तक वो 300 रुपए हाथ में लिए देखती रही, फिर यकदम इसने वो 300 रुपए उठाकर सामने जमीन पर पटक दिए। नहीं चाहिए मुझे तुम्हारे ये चंद 100 रुपए। तुम्हें पता है मेरी दोस्त फायजा की शादी तय हो गई है। लड़का बड़ा बिजनेसमैन है। वो मुझे आज अपनी शादी का कार्ड देने आई थी। 2 रोज बाद इसकी शादी है। मेहंदी, बारात, वलीमा तीनों दिन जाना है मुझे और मेरे पास पहनने के लिए एक ढंग का जोड़ा तक नहीं है। तुम्हारे इन 300 रुपयों से क्या जोड़ा खरीदूंगी? समैया अचानक मुंह पर हाथ रखकर फूट फूट कर रोने लगी। गुलाम रसूल दुखी हो गया। वो चंद लम्हे इसे देखता रहा, फिर इसने आगे बढ़कर अपनी सख्त सर्दी में कमाए हुए 300 रुपए उठा लिए। फिक्र मत करो समैया, मैं तुम्हें जोड़े ला दूंगा। कल मैं ज्यादा मेहनत करूंगा, तुम्हारे लिए एक जोड़े का बंदोबस्त तो हो ही जाएगा। गुलाम रसूल की बात पर समैया अचानक फट पड़ी। कितनी मेहनत करोगे तुम? जितना मर्जी तुम ये गर्म अंडे बेच लो, इनसे मेरा खर्चा पूरा नहीं हो सकता। मुझे अच्छे और महंगे जोड़े चाहिए। जहां से मर्जी रकम का बंदोबस्त करो। वो रुख मोड़कर लेट गई थी। इसकी सिसकियों की आवाजें आ रही थी। गुलाम रसूल के दिल को कुछ होने लगा। वो समैया से बेहद मोहब्बत करता था। वो खानदान की सबसे हसीन लड़की थी। इसके माँ बाप का इंतकाल हो गया था। चचा ने इसे पाला था। शायद इसीलिए गुलाम रसूल जैसे गरीब शख्स के साथ उन्होंने समैया को ब्याह दिया। समैया थी तो गरीब, लेकिन इसके नखरे किसी महारानी से कम नहीं थे। वो घर का कोई काम खुशी से न करती थी। अक्सर वो बाहर से खाना मंगवाती थी। गुलाम रसूल अपने कपड़े खुद धोया करता और खुद ही इस्त्री किया करता था। समैया को तो बस बन सवर कर मेकअप करके घूमते रहना पसंद था। हर वक्त वो बस यही शिकवा करती थी कि घर में जदीद किस्म की आज़ाइश क्यों नहीं है। समैया की फरमाइशें पूरी करने के लिए गुलाम रसूल दिन रात मजदूरी करता और रात में गर्म अंडे बेचा करता, लेकिन इसके बावजूद समैया की फरमाइशें थी कि ख़त्म होने का नाम ही न लेती। गुलाम रसूल ने एक दोस्त से कर्जा लेकर समैया को 3 जोड़े दिला दिए। वो बेहद खुश हुई, लेकिन इसकी ये खुशी आरजी थी। वो दोस्त की शादी पर गई और वापस आई तो इसकी जबान पर सिर्फ फायजा और इसके शोहर का जिक्र था। इतना महंगा जोड़ा पहना था फैजा ने अपनी शादी में, और इसके जेवरात पूछो ही मत वो कितने खूबसूरत और महंगे थे। 1 लाख रुपए वाला मोबाइल तोहफे में दिया है इसके शोहर ने फैजा को। समैया हसरत भरी निगाहों से गुलाम रसूल को देखते हुए कह रही थी। गुलाम रसूल चुप सा हो गया। मुझे भी मोबाइल चाहिए, महंगे वाला। मुझसे अब ये छोटा बटनों वाला मोबाइल इस्तेमाल नहीं होता। अचानक समैया ने गुलाम रसूल को देखा। इसके पैरों तले से जमीन निकल गई।
पहले ही 2000 रुपये कर्ज उठा चुका हूँ समैया के कपड़ों के लिए और आप समैया की नई फरमाइश पूरी करने की कोशिश करो। समैया मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, मजदूरी और अंडे बेचकर मैं बामुश्किल इतना कमा पाता हूँ कि हम लोगों के अखराजात पूरे हो जाते हैं। मैं तुम्हें महंगा मोबाइल कहाँ से दिलाऊं। इसके लहजे में बेबसी थी। समैया ने हाथ में पकड़ा हुआ चाय का कप जमीन पर फेंक दिया। देखा, मुझे पहले ही पता था कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते। आखिर दिया ही क्या है तुमने मुझे? अगर तुम इतने ही गरीब थे तो तुमने मुझसे शादी क्यों की? किसी भी चीज के लिए कहती हूँ तो तुम गुर्बत का रोना रोने लग जाते हो। मेरे नसीब में तो कोई खुशी नहीं। वो फिर से फूट फूट कर रोने लगी। गुलाम रसूल बेबसी से इसे देखता गया। इसने समैया को चुप कराने की हर मुमकिन कोशिश कर ली, मगर इसकी एक ही रिट थी, इसे फायदा जैसा मोबाइल चाहिए था। थक हार कर गुलाम रसूल ने सहन में खड़ी अपनी वाहिद मोटरसाइकिल बेची और कुछ रकम दोस्त से उधार लेकर इसे 1 लाख रुपए वाला मोबाइल ले दिया। समैया बेहद खुश हुई। अब इसके पास एक नया मशगला आ गया था। दिन भर तैयार होती, मेकअप करती और महंगे मोबाइल से अपनी तस्वीरें खींचती रहती। गुलाम रसूल मजदूरी से थका हारा घर आता तो खाना तक न बना होता। वो समैया से खाना मांगता तो यकदम शोर मचाती, घर में सिर्फ आलू और टिंडे रखे हुए हैं, मुझसे नहीं खाई जाती ये सब्जी, इसलिए मैंने नहीं पकाई, तुम बाहर से पिज्जा ले आओ। गुलाम रसूल ठंडी सांस भर के रह जाता और खुशी से बाहर जाकर समैया का मनपसंद खाना ले आता। दिन गुजरते जा रहे थे और गुलाम रसूल कर्जे के बोझ तले दबता जा रहा था। हालांकि वो जान तोड़ मेहनत करता था। रात 3 साढ़े 3 बजे तक, जिस वक्त वो शदीद सर्दी में गलियों में घूमकर अंडे बेचता रहा होता, तो थकन और नींद के मारे इसकी आंखें बंद हो रही होती, लेकिन इसके कानों में समैया की कोई न कोई फरमाइश घूम रही होती थी। वो अपनी नींद भगाए अंडे बेचता रहता। समैया को अपने छोटे छोटे बच्चों की परवाह नहीं थी। बड़ा बेटा स्कूल जाने के लायक हो गया था, मगर समैया कोई रकम छोड़ती तो गुलाम रसूल इसे स्कूल में दाखिल करवाता। शदीद मेहनत और नींद पूरी न करने का नतीजा ये निकला कि इस रोज मजदूरी करके गुलाम रसूल घर आया तो इसकी तबीयत शदीद बोझल हो रही थी। तेज बुखार से इसका जिस्म आग की तरह तप रहा था। मगर आज समैया की सालगिरह थी। गुलाम रसूल इसके लिए एक छोटा सा केक और बालों में लगाने वाला एक खूबसूरत क्लिप खरीद कर लाया था। अपनी बीमारी को छुपाए वो मुस्कुराता हुआ घर के अंदर दाखिल हुआ। घर में सन्नाटा था। सिर्फ गुलाम रसूल के दोनों बेटे सहन में खिल रहे थे। इसने समैया को पुकारा, मगर कोई जवाब न मिला। वो परेशान होकर कमरे के अंदर दाखिल हुआ। सामने ही समैया फोन पर किसी से बातें कर रही थी। गुलाम रसूल ने मुस्कुरा के इसे देखा, मगर समैया ने घबरा के एकदम फोन बंद कर दिया। आज आप जल्दी आ गए? इसने प्यार से पूछा। गुलाम रसूल ने हाथ में पकड़ा हुआ केक और तोहफा इसकी जानब बढ़ाया। हाँ, आज तुम्हारी सालगिरह थी ना, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या खरीद के लाया हूँ। गुलाम रसूल बेहद खुश था। इसे लगा समैया भी खुश होगी, मगर समैया ने मुंह बनाते हुए केक एक तरफ रख दिया और क्लिप को उलट पलट कर देखने लगी। बस ये तोहफा लाए हो मेरे लिए? मेरी तो किस्मत ही खराब है। जानते हो फैजा को इसकी सालगिरह पे इसके शोहर ने क्या तोहफा दिया है? इतनी मोटी सोने की चैन बनवा कर दी है और तुम मेरे लिए ये 100 रुपए वाला क्लिप लेकर आ गए हो। मुझे नहीं चाहिए ये। समैया ने क्लिप को खिड़की से बाहर उछाल दिया। गुलाम रसूल हक्का बक्का रह गया। इसने अपनी मजदूरी के पैसे बचाकर वो क्लिप खरीदा था। मैं फैजा के शोहर का मुकाबला नहीं कर सकता। वो बिजनेसमैन है और मैं अंडे बेचता हूँ और मजदूरी करता हूँ। मैं बस इतना ही तोहफा ले सकता हूँ। गुलाम रसूल ने बेबसी से कहा तो समैया तो जैसे फट पड़ी। नहीं होता तुम्हारे साथ इतने से पैसों में गुजारा। अब मैं तंग आ गई हूँ ये गुर्बत भरी जिंदगी जीते जीते। मुझे अच्छे कपड़े पहनने हैं, अच्छा मेकअप खरीदना है। रोज रोज आलू भिंडी तोरी जैसी सब्जियां खा खा कर मेरे मुंह का जायका खराब हो गया है। तुम्हारे इतने से पैसों में अब मेरा घर नहीं चलता। अगर तुम मेरा खर्च नहीं उठा सकते तो मुझे तलाक दे दो। समैया ने मुंह फाड़ कर कहा तो गुलाम रसूल के पैरों तले से जमीन निकल गई। इसे अपना बुखार और तबीयत की खराबी भूल ही गई। समैया के मुंह से ऐसी बात इसे बर्दाश्त ही नहीं हो रही थी।
وہ اس سے بے حد محبت کرتا تھا۔ وہ اپنا سر پکڑ کر وہیں بیٹھ گیا۔ سمیہ تو کمرے سے باہر جا چکی تھی اور باہر سین میں پھرتے دونوں بیٹوں کو بری طرح پیٹتے ہوئے اپنا غصہ نکال رہی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ وہ روتے ہوئے یہ بھی کہہ رہی تھی کہ سال بعد سالگرہ آتی ہے، لیکن مجال ہے شوہر کی جانب سے کوئی اچھا تحفہ موصول ہو۔ اتنے غریب اور ناکارہ شوہر کے ساتھ رہ کر تو اس کی زندگی برباد ہو گئی ہے۔ غلام رسول کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ اس نے پکا فیصلہ کر لیا تھا کہ کل سے وہ زیادہ محنت کرے گا اور سمیہ کو ہر ممکن خوشی دینے کی کوشش کرے گا۔ وہ اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ ایک ہفتے بعد غلام رسول انڈے بیچ کر رات کو گھر آیا تو شدید کڑاکے دار سردی پڑ رہی تھی۔ اس نے اپنی بالٹی میں 2 انڈے بچا کر رکھے تھے، ایک اپنا ایک سمیہ کا۔ اسے پتا تھا سمیہ جاگ رہی ہوگی۔ وہ گھر کے اندر آیا تو واقعی سمیہ جاگ رہی تھی، مگر حیران کن طور پر وہ آج بڑی خوش لگ رہی تھی۔ دیکھو سمیہ، میں تمہارے لیے ایک انڈا لایا ہوں، غلام رسول نے کہا تو سمیہ نے بڑی مشکل سے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں، اور تو تم کچھ لاتے نہیں، چلو ایک انڈا ہی کھلا دو۔ غلام رسول نے نظر انداز کر دیا اور انڈا چھیل کر اس کے سامنے پلیٹ میں رکھ دیا۔ وہ سمیہ سے باتیں کرنے لگا۔ سمیہ بس ہوں ہاں میں جواب دے رہی تھی، مگر کسی خیال کے تحت وہ بار بار مسکرا رہی تھی۔ وہ آج پہلے سے بھی کہیں زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ غلام رسول نے اس کا ہاتھ پکڑا تو سمیہ نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا اور تبھی غلام رسول چونک گیا۔ سمیہ کے گلے میں سونے کی موٹی سی چین جھول رہی تھی۔ یہ کیا ہے؟ یہ چین تمہیں کہاں سے ملی؟ غلام رسول نے کپ کپاتے ہاتھوں سے سمیہ کی چین پر انگلی پھیری۔ وہ یکدم یوں گھبرا گئی جیسے کسی نے اس کی چوری پکڑ لی ہو۔ اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا، لیکن اگلے ہی پل اس نے خود کو سنبھال لیا۔ وہ یہ چین دراصل مجھے میری دوست فیضہ نے دی ہے۔ میں نے اسے بتایا تھا کہ مجھے سونے کی چین بہت پسند ہے، مگر تمہارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے کہ مجھے چین دلا سکو، اس لیے اس نے میرے لیے چین بنوا دی۔ اب وہ تو بہت امیر ہے نا، اس کا شوہر بہت زیادہ پیسے کماتا ہے، تو اسے کیا فرق پڑتا ہے وہ ایک چین بنا دے یا 10۔ بات کے آخر میں سمیہ کا لہجہ حسرت امیز ہو گیا تھا۔ غلام رسول خاموش سا ہو گیا۔ اسے اچھا نہیں لگا تھا کہ سمیہ نے کسی اور سے سونے کی یہ چین خریدی تھی۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں چین بنوا دوں گا، تمہیں فیضہ سے نہیں لینی چاہیے تھی، غلام رسول نے دبے دبے لہجے میں کہا۔ لیکن سمیہ کو اچانک غصہ آ گیا۔ وہ یوں ہی جھوٹی باتوں پر غلام رسول پر غصہ کرتی تھی۔ مجھے پتا ہے کہ تمہارے پاس اگلے 50 سالوں میں بھی اتنے پیسے جمع نہیں ہوں گے کہ تم مجھے سونے کی چین دلا سکو، اس لیے اگر میں نے اپنی خوشی پوری کر لی ہے تو خدا کے لیے اسے نظر مت لگاؤ۔ وہ ایک دم اٹھی اور جانے لگی۔ غلام رسول گھبرا گیا۔ نہیں نہیں، کوئی بات نہیں، تم نے لے لیا ہے تحفہ تو اچھی بات ہے، اب یہاں بیٹھو، کہاں جا رہی ہو؟ غلام رسول نے سمیہ کا ہاتھ پکڑا، مگر وہ ناراض ہو چکی تھی۔ وہ دوبارہ سے غلام رسول کا ہاتھ جھٹک کر وہ سونے کے لیے لیٹ گئی۔ غلام رسول اس کی پشت کو گھورتا رہا اور پھر تھک کر خود ہی سونے کے لیے لیٹ گیا۔ ایک رات غلام رسول کے انڈے جلدی فروخت ہو گئے۔ وہ وقت سے ذرا پہلے گھر کی جانب چل پڑا۔ اپنی گلی کی نکڑ پر پہنچتے ہی وہ ایک دم سے چونکا۔ کوئی سایہ سا اس کی دیوار سے کود کر باہر نکلا تھا۔ غلام رسول کے پسینے چھوٹ گئے، کہیں کوئی چور تو گھر میں داخل نہیں ہو گیا تھا۔ سمیہ گھر میں اکیلی تھی، اس کی سب سے قیمتی دولت تو وہی تھی۔ وہ تیزی سے دوڑتا ہوا گھر میں آیا، دروازہ اندر سے بند تھا۔ اس نے زور سے دروازہ پیٹ ڈالا، سمیہ سمیہ، مگر دروازہ کسی نے نہ کھولا۔ اب تو غلام رسول کو شدید پریشانی ہو گئی تھی۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے جیب سے چابی نکالی اور دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ صحن میں خاموشی تھی۔ پریشان صورت لیے غلام رسول کمروں کے اندر داخل ہوا۔ دونوں بچے پرسکون نیند سو رہے تھے، سامنے ہی سمیہ بھی بے خبر سو رہی تھی۔ غلام رسول لپک کر اس کے پاس گیا، اس نے اس کا کندھا ہلایا اور اٹھایا۔ سمیہ جاگو، کیا گھر میں کوئی آیا تھا؟ سمیہ ایک دم نیند سے جاگی اور حیران ہوتے ہوئے کہنے لگی، گھر میں کس نے آنا ہے؟ تم ہی آتے ہو رات کے وقت، اور تم تو ابھی آئے ہو، وہ اپنی آنکھیں ملتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ نہ معلوم کیوں غلام رسول کو ایسے لگا جیسے وہ نیند سے نہیں جاگی بلکہ وہ پہلے سے ہی جاگ رہی تھی۔ غلام رسول پریشان سا ہو گیا تھا۔ اس نے پورے گھر کا جائزہ لیا، کوئی چیز چوری نہیں ہوئی تھی، اور ویسے بھی ایسا قیمتی تھا ہی کیا جو چوری ہوتا۔ میں نے ایک سائے کو باہر کودتے ہوئے دیکھا تھا،
مجھے لگا گھر میں کوئی چور آ گیا ہو، غلام رسول نے کہا تو سمیہ یکدم گھبرا گئی۔ کس نے کودنا ہے گھر سے باہر اور یہاں کون آئے گا؟ چوری کرنے کے لیے پھوٹی کوڑی تک تو ہے نہیں ہمارے پاس، بلا وجہ وہم پال رہے ہو، سو جاؤ چپ کر کے، سمیہ نے اسے کہا اور خود سونے کے لیے لیٹ گئی۔ کئی سوچوں نے غلام رسول کا احاطہ کر لیا تھا، مگر پھر بھی وہ سونے کے لیے لیٹ گیا۔ پتہ نہیں کیوں اسے محسوس ہو رہا تھا جیسے کمرے میں کسی مردانہ پرفیوم کی مہک موجود ہے، مگر اس نے اپنے ذہن کو جھٹکا اور آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اگلے دن وہ صبح مزدوری پر جانے لگا تو پڑوس کے چچا خیرالدین نے اسے روک لیا۔ صرف پیسے کمانے پر ہی زور مت رکھ، غلام رسول اپنے گھر پر بھی توجہ دے، آنکھیں کھلی رکھ، تیری غیر موجودگی میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں اس بات کا بھی کچھ پتہ لگا لے۔ چچا خیرالدین کی آواز میں تنبیہ تھی۔ غلام رسول کو کچھ سمجھ نہ آیا، مگر چچا خیرالدین نے مزید کوئی بات نہیں کی تھی اور آگے بڑھ گئے تھے۔ غلام رسول مزدوری پر چلا گیا۔ دن بھر جان توڑ محنت کرنے کے بعد وہ گھر واپس آیا۔ ابھی اسے انڈے فروخت کرنے بھی جانا تھا، لیکن وہ خوش تھا، اسے معمول سے زیادہ پیسے ملے تھے۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ کل سمیہ کو لے کر اس کی پسند کا جوڑا دلائے گا۔ وہ گھر میں آیا تو اسے ایک جھٹکا سا لگا، دونوں بچے صحن میں روتے ہوئے پھر رہے تھے، وہ گندگی میں لتھڑے ہوئے تھے۔ غلام رسول نے پوچھا امی کہاں ہے، مگر دونوں بچے روتے ہوئے غلام رسول سے لپٹ گئے۔ پتہ نہیں امی کہاں ہے۔ بڑا والا بیٹا 4 سال کا ہو رہا تھا، مگر اس کی حالت بھی بری تھی۔ غلام رسول نے اندر کمروں کا جائزہ لیا، وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ حیران ہو گیا، سمیہ تو اس وقت کہیں نہیں جایا کرتی تھی، شاید محلے میں کہیں گئی ہوگی۔ غلام رسول نے خود کو تسلی دی اور الماری کھول کر اپنے لیے کپڑے نکالنے لگا، لیکن اگلے ہی پل سے اسے ایک زوردار جھٹکا لگا۔ الماری میں سمیہ کے کپڑوں والا حصہ خالی تھا۔ اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ اس نے جلدی سے سمیہ کی باقی چیزوں کا جائزہ لیا، وہاں اس کی چوڑیاں، میک اپ، جیولری، یہاں تک کہ سمیہ جو چادر اپنے اوپر اڑا کرتی تھی وہ بھی نہیں تھی۔ غلام رسول بکھلا کر باہر نکلا اور تبھی دروازے پر چچا خیرالدین داخل ہوا۔ تجھے کہا تھا غلام رسول اپنے گھر پر بھی توجہ دے، تیری بیوی آج ایک بیگ لے کر کسی مرد کے ساتھ جاتی ہوئی نظر آئی ہے۔ میں اس کے پیچھے بھاگا، لیکن وہ دونوں رکشے میں سوار ہو گئے۔ یہ دونوں بچے گھر میں رو رہے تھے، اس سے مجھے اندازہ ہو گیا کہ وہ گھر سے بھاگ گئی ہے۔ غلام رسول کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، وہ مان ہی نہیں سکتا تھا کہ اس کی پیاری بیوی اسے چھوڑ کر کسی مرد کے ساتھ فرار ہو گئی ہے۔ وہ وہیں زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ دونوں بچے روتے ہوئے باپ کے پاس آ گئے تھے۔ باپ کو اس طرح روتا دیکھ کر وہ دونوں بھی سہم گئے۔ چچا خیرالدین نے آگے بڑھ کر غلام رسول کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور اسے تسلی دی، مگر غلام رسول کی تو دنیا ہی اجڑ چکی تھی۔ سمیہ اسے اتنا بڑا دھوکہ دے گی، وہ یہ بات مان ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ ایک دفعہ پھر اندر کمرے میں آیا اور تبھی اسے دراز میں رکھا ہوا ایک خط مل گیا۔ اس پر لکھا تھا، میرے سامنے ایک لمبی زندگی پڑی ہے، میں یہ ساری زندگی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کے لیے ترس کر نہیں گزار سکتی، اس لیے میں ایک امیر شخص کے ساتھ جا رہی ہوں۔ غلام رسول نے خط پڑھ کر کوڑے کے ڈھیر میں پھینک دیا۔ وہ سمیہ کو بھول جانا چاہتا تھا، مگر بہت مشکل تھا۔ اس کے دونوں بچے چھوٹے تھے اور انہیں ماں کی بے حد ضرورت تھی۔ غلام رسول اگر ان کے ساتھ گھر پر رہتا تو پیسہ کون کماتا؟ ظاہر ہے اسے بچوں کے اخراجات تو پورے کرنے ہی تھے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی غلام رسول نے کڑا فیصلہ کر لیا۔ سخت سردی کے دنوں میں وہ اگلی صبح جاگا تو اس نے دونوں بچوں کو بھی تیار کر لیا۔ وہ روڈ پر مزدوری کرنے کے لیے بیٹھا تو دونوں بچے اس کے ساتھ بیٹھ گئے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اسے کام مل گیا۔ وہ دونوں بچوں کو اپنے ساتھ ہی اپنے کام پر لے گیا۔ بچے دن بھر اس کے ساتھ کھیلتے رہے۔ جس گھر میں کام ہوتا، مالکان جب 2 چھوٹے بچے غلام رسول کے ساتھ دیکھتے تو انہیں بڑی ہمدردی ہوتی۔ وہ بچوں کو کھلاتے پلاتے اور اکثر اوقات انہیں نئے کپڑے بھی دے دیتے۔ غلام رسول کے دن کٹنے لگے۔ اب تو وہ یہی کرتا، بچوں کو روز اپنے ہمراہ لے جایا کرتا۔ نہ جانے قسمت غلام رسول پر مہربان ہو رہی تھی یا کیا۔ غلام رسول کو روزانہ اچھا کام ملنے لگا۔ پہلے تو اس کے زیادہ تر پیسے سمیہ کی فضول فرمائشوں میں اڑ جایا کرتے تھے اور وہ قرض کے بوجھ تلے دبا رہتا تھا، لیکن اب اسے ہر وقت بچت ہی بچت ہونے لگی۔ رفتہ رفتہ اس نے اپنا سارا قرض اتار دیا۔ 1 سال ہو گیا تھا بچوں کو اس کے ساتھ جاتے۔
اب وہ اتنے بڑے ہو گئے تھے کہ غلام رسول انہیں اسکول میں داخل کروا سکتا تھا۔ اس کے پاس اچھی خاصی رقم بھی جمع ہو گئی تھی۔ غلام رسول نے دونوں بچوں کو بہترین انگلش میڈیم اسکول میں داخل کروا دیا۔ بچے اسکول جانے لگے۔ غلام رسول نے ایک ملازمہ کا بندوبست بھی کر دیا تھا۔ بچے جب اسکول سے گھر آتے تو ملازمہ انہیں کھانا پکا کر دیا کرتی۔ خود غلام رسول شام تک واپس آتا تو اس کی جیب میں اچھے خاصے پیسے موجود ہوا کرتے تھے۔ یوں ہی دن گزرتے رہے، بچے بڑے ہوتے چلے گئے۔ 20 سال کا عرصہ پلک جھپکنے میں گزر گیا۔ غلام رسول کے ذہن سے سمیہ کبھی نہ نکلی، نہ ہی وہ کبھی پلٹ کر واپس آئی۔ مگر غلام رسول کے دونوں بچوں نے اپنے باپ کا مان رکھ لیا تھا۔ آج دونوں بچوں کی میڈیکل کی ڈگری مکمل ہو گئی تھی۔ دونوں نے اسکالرشپ پر میڈیکل کی اعلیٰ تعلیم حاصل کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ آن لائن کام بھی کرتے رہے تھے۔ غلام رسول اور اس کے بچوں کے پاس بے شمار دولت جمع ہو چکی تھی۔ بوڑھا غلام رسول اپنے خوشی کے آنسو کو روک نہیں پا رہا تھا۔ جب اس کا بڑا بیٹا ساجد اس کے پاس آیا، بابا اب میں اور چھوٹا دونوں ہی ڈاکٹر بن گئے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ ہم لوگ اپنا ہسپتال کھول لیں۔ ہمارے پاس اتنا پیسہ تو ہے ہی۔ میرے کچھ دوست بھی میرے ساتھ مل کر ایک ہسپتال کھولنا چاہتے ہیں۔ یہ سب آپ کی ہوئی محنت کا نتیجہ ہے کہ آج ہم لوگ اس مقام پر ہیں۔ ساجد نے باپ کا ہاتھ چومتے ہوئے کہا۔ غلام رسول کی آنکھوں میں آنسو اترنے لگے۔ گزرے برس کی شدید مشقت نے اسے کمزور کر دیا تھا، لیکن بیٹے قابل نکلے تھے، اس بات کا فخر اس کا سر بلند کر دیتا تھا۔ دونوں لڑکوں نے ہسپتال کی تعمیر شروع کروا دی۔ سالوں کا کام مہینوں میں ہو گیا اور جلد ہسپتال کی شاندار عمارت بن کر تیار ہو گئی۔ اسے شہر کے پوش علاقے میں بنایا گیا بڑا سا ہسپتال تھا۔ غلام رسول کے دونوں بچوں نے ہسپتال کا افتتاح کرانے کے لیے اپنے باپ کو چیف گیسٹ کے طور پر بلایا۔ کئی لوگوں کے مجمع میں غلام رسول نے کینچی سے جب فیتا کاٹا تو خوشی سے اس کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ سب لوگ خوشی سے تالیاں بجا رہے تھے، مگر اچانک غلام رسول رونے لگا۔ اس کے دونوں بچے اس کے پاس آئے۔ کیا ہوا بابا جان، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کیا آپ کی طبیعت خراب ہے؟ ساجد نے پوچھا، مگر غلام رسول پھوٹ پھوٹ کر روتا رہا۔ مجھے بہت افسوس ہے، آج اگر تمہاری ماں ہمارے ساتھ ہوتی تو یقیناً خوش ہوتی۔ اگر وہ تھوڑا سا اور صبر کر لیتی تو اس کے صبر کا پھل اسے مل جاتا، لیکن اس نے مصیبت کے دنوں میں مجھے چھوڑ دیا۔ غلام رسول پھر سے رونے لگا تھا۔ دونوں بچے افسردہ ہو گئے، مگر انہیں اپنی ماں سے کوئی ہمدردی نہیں تھی۔ سب لوگ ہسپتال کے اندر جا کر عمارت کو دیکھ رہے تھے۔ غلام رسول بھی اپنے آنسو پوچھتے ہوئے آگے بڑھ کر ہر چیز کا جائزہ لینے لگا۔ وہ ایک راہداری سے گزر رہا تھا، اپنے ہی دھیان میں گم تھا کہ اچانک صفائی کرنے والی ایک عورت سے ٹکرا گیا۔ معاف کیجیے گا سر، میں نے آپ کو دیکھا نہیں، دراصل میری نظر کمزور ہے، صفائی کرنے والی عورت وضاحت دے رہی تھی۔ غلام رسول چونکا، یہ آواز جانی پہچانی تھی۔ اس نے پلٹ کر غور سے دیکھا، سامنے کھڑی عورت نے بھدرنگے پرانے کپڑے پہن رکھے تھے جس پر جگہ جگہ پیوند لگے ہوئے تھے۔ پیروں میں پرانی سی چپل تھی، آنکھوں پر نظر کا چشمہ لگا ہوا تھا، سر کے سارے بال سفید تھے اور چہرے پر جریوں کا جال بچھا ہوا تھا۔ وہ فرش پر پوچھا لگا رہی تھی، ہڈیوں کا ڈھانچہ اور بے حد لاغر تھی۔ مگر غلام رسول بری طرح سے چونکا، اس نے اسے پہچان لیا تھا۔ کیا تم سمیہ ہو؟ اس نے بے اختیار آگے بڑھ کر پوچھا لگاتی ہوئی عورت سے کہا۔ وہ عورت بری طرح سے چونکی، وہ واقعی سمیہ ہی تھی۔ اس نے غور سے غلام رسول کو دیکھا اور اس کے چہرے پر حیرت پھیل گئی، کیونکہ غلام رسول اس وقت برانڈ کا ایک شاندار سوٹ پہنے ہوئے کھڑا تھا۔ شاندار خوراک اور اچھے رہن سہن نے اس کی عمر کو جیسے چھپا دیا تھا۔ وہ سمیہ سے آدھی عمر کا معلوم ہو رہا تھا۔ سمیہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اچانک ہی اس نے پونچھا ایک طرف پھینک دیا اور دونوں ہاتھ غلام رسول کے سامنے جوڑ دیے۔ مجھے معاف کر دو غلام رسول، تمہیں چھوڑ کر جانے کے بعد تقدیر نے میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا۔ شاید تمہاری پرخلوص محبت کو دھوکہ دینے کا یہی صلہ تھا۔ جو مجھے ملا وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ غلام رسول نے ایک ٹھنڈی سانس لی۔ سمیہ کہہ رہی تھی، میں اپنے جس آشنا کے ساتھ بھاگی، اس نے مجھ سے شادی کرنے کا وعدہ کیا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ کورٹ سے مجھے خلا دلوائے گا۔ چند دن تو اس نے مجھے ہوٹل کے کمرے میں رکھا اور مجھ سے خوب پیار کیا، لیکن پھر ایک روز غائب ہو گیا۔ میں بہت پریشان ہوئی، میں نے بہت دنوں تک اس کا انتظار کیا۔ آخر ایک روز ہوٹل والے مجھ سے آ کر کمرے کا کرایہ مانگنے لگے۔
मैं बेहद परेशान थी। मैंने अपने सामान की तलाशी ली और मेरे हवास गुम हो गए, क्योंकि मेरे सामान में मौजूद सोने की वो कीमती चैन भी गुम हो चुकी थी जो इसने मुझे दी थी, और इसे ले जाने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा वही आशना था। होटल वालों ने मुझे कमरे से निकाल दिया। मेरे पास रहने का और कोई ठिकाना तो था नहीं। मैंने सोचा कि वापस आ जाती हूँ। मैं जानती थी कि तुम मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे, यकीनन तुम मुझे माफ कर देते। मैं होटल से निकली, रास्तों का पता नहीं था। यूं ही सड़कों पर घूमते हुए मैं अपने इलाके का पता पूछती रही। शायद मेरी खूबसूरती की वजह से किसी ने मुझे नजर में रख लिया, और यूं ही सड़कों पर घूमते ही अचानक किसी ने मुझे अगवा कर लिया। जिसने मुझे अगवा किया था, इसने मुझे एक तवाइफ के कोठे पर ले जाकर फरोख्त कर दिया। काफी अरसा तक मैं वहां मजबूर रही, और जब इन्हें एक मुनाफा बख्श खरीदार मिला तो उन्होंने मुझे इसके हाथ बेच डाला। एक के बाद दूसरे और दूसरे के बाद तीसरी जगह पर एक लंबे अरसे तक मैं फरोख्त होती रही। जब मेरी उम्र ज्यादा हो गई तो उन्होंने मुझे सड़कों पर फेंक दिया। अब वापस आने के लिए मेरे पास कोई वजह ही नहीं बची थी। मुझे लगा जो कुछ मेरे साथ हुआ है वही होना चाहिए था। अब मैं वापस आकर तुम्हारे जैसे नेक इंसान के साथ ज्यादती नहीं करना चाहती थी, इसलिए खामोशी से सड़कों पर सफाई का काम करने लगी। इस अस्पताल में काम मिला तो मुझे नहीं पता था कि ये मेरे बच्चों का अस्पताल है। ये सब मेरा अपना किया धर्रा है कि मेरे बच्चे एक शानदार अस्पताल के मालिक हैं, और मैं सड़कों पर झाड़ू लगाती हूँ और एक झोंपड़ी में रहती हूँ। समैया की बात सुनकर गुलाम रसूल को बेहद अफसोस हुआ था। समैया अपने बच्चों का पूछ रही थी, मेरे बच्चे अब कैसे हैं? वो दोनों तो बड़े हो गए होंगे, मैं इनसे मिलना चाहती हूँ। दोनों बहुत बड़े डॉक्टर बन गए हैं, मैंने सुना है। सब लोग इनकी बहुत तारीफ कर रहे थे। गुलाम रसूल के दिल में समैया के लिए कोई हमदर्दी नहीं थी, मगर इसने अपने दोनों बेटों को बुलाया और इनकी मां से मिलवा दिया। समैया फूट फूट कर रोने लगी और सबसे माफिया मांगने लगी। गुलाम रसूल के दोनों बच्चों को अपनी मां से हमदर्दी नहीं थी, लेकिन उन्होंने सिर्फ अपने रिश्ते के नाते मां को एक बेहतर रिहाइश और खाना पीना मुहैया कर दिया। गुलाम रसूल ने इसे माफ कर दिया था, लेकिन वो दोबारा कभी इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहता था, क्योंकि जो औरत बुरे दिनों में साथ न दे, अच्छे दिनों में भी साथ रहने का इसका कोई हक नहीं बनता था। समैया को शदीद पछतावा हुआ था कि इसने मुश्किल के दिनों में गुलाम रसूल का साथ नहीं दिया, बल्कि अपनी लालच और फजूल की खुशियों से इसका जीना दो भर किए रखा। वो रात भर रोते हुए बस आ भरती थी कि काश वो इन दिनों में सब्र कर लेती तो आने वाले अच्छे दिनों में आज वो गुलाम रसूल और अपने बेटों के साथ शरीक होती। मगर वो बदकिस्मत थी जिसने अपने हाथों से फूलों भरे रास्ते को छोड़कर एक कांटों भरी दलदल का इंतखाब किया था।